हर इंसान वक्त के साथ साथ खुद को चेंज करता है और अपनी लाइफ में कुछ ऐसी चेंजिंग लाना चाहता है जो कि उसको वाकई में लानी चाहिए। ठीक है, तो आज मैं आप लोगों को बताती हूँ कुछ ऐसी हैबिट्स, कुछ ऐसी चीज़ें जो कि आप लोगों ने अपनानी हैं और इंशाल्लाह आप लोग आज से 6 माह बाद अपने आप को जिस मुकाम पे देखना चाहते हैं ना, वो इंशाल्लाह आप लोग लाजमन हासिल कर लेंगे। आप लोगों ने अगर इन बातों के ऊपर अमल कर लिया ना, तो आप लोगों की एक ऐसी शख्सियत हो जाएगी कि जिसके साथ हर कोई मिलना चाहेगा, हर कोई आपसे बात करना चाहेगा और हर कोई आप लोगों को झुक कर सलाम करेगा। आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशनल होगी इंशाल्लाह, और आप लोगों ने इन सारे पॉइंट्स को जहन में रखना है और आज से ही अपनी लाइफ को, खुद को चेंज करना और अपने लिए कुछ पॉजिटिव करना या फिर अपने फ्यूचर को निखारने के लिए कुछ स्टेप्स लेना जो है स्टार्ट कर देने हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का मोटिवेशनल व्लॉग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसी हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ और अल्लाह की रहमतों, बरकतों और नेमतों का भरपूर शुक्र अदा करती हूँ और अल्लाह ताला से उम्मीद रखती हूँ कि इंशाल्लाह अल्लाह ताला मेरे भी हालात बदलेंगे और मुझे भी बहुत से लोग सपोर्ट करेंगे और मेरा भी इंशाल्लाह एक दिन बहुत अच्छा नाम होगा। तो अगर आप लोगों को वीडियो का कोई भी पॉइंट अच्छा लगे ना, तो कमेंट में ज़रूर बताना है और अगर चैनल के ऊपर फर्स्ट टाइम हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। सो माई नंबर 1 पॉइंट इज़ यू हैव टू मेक अ गोल। आप लोगों ने सबसे पहले इन 6 माह में जो अपने अंदर चेंज करना है या अपने लिए जो अचीव करना है, वो आप लोगों ने गोल बनाना है। आप लोगों ने सोचना है उसको, अपना यानी कि इरादा करना है, उसको डायरी के ऊपर लिख लेना है कि मेरा ये गोल है और मैं इसको अचीव करना चाहती हूँ। और उस गोल को अचीव करने के लिए आपको जो जो एफर्ट्स करना पड़ेंगी, जो जो आप लोगों ने मेहनत करनी है या जो जो स्टेप्स लेने हैं, वो भी आप लोगों ने उसके नीचे जो है ना वो लिख लेने हैं कि ये काम मुझे इस तरह से करना पड़ेगा। अगर मैं ये काम करती हूँ तो मुझे ये मुश्किलात आएंगी, या अगर इन्वेस्टमेंट वाला कोई काम है तो इसके लिए मुझे इतनी इन्वेस्टमेंट रिक्वायर है, या फिर अगर इसमें मुझे किसी का साथ चाहिए तो मुझे इस इंसान से वास्ता पड़ सकता है, या फिर ऐसे लोगों के साथ मेरा जो है इंटरेक्शन होगा कि मैं ये काम करना चाह रही हूँ। ठीक है, ये सारी चीज़ें जो है ना वो आप लोगों ने जहन में रखनी है और उस गोल के ऊपर आप लोगों ने सिर्फ और सिर्फ अपनी तवज्जो देनी है और उसके बाद आप लोगों ने उसके लिए कोशिश करना शुरू कर देनी है। यकीन करें, जब आप लोगों ने ये सारी चीज़ें लिख ली ना, तो आप लोगों ने बहुत ही ज़्यादा डिटरमिन्ड हो जाएंगे आप लोग कि आप इंशाल्लाह ये चीज़ जो है वो करेंगे। नंबर 2 मेरा पॉइंट ये है कि आप लोगों ने कोशिश ये करनी है कि ऐसे लोगों के साथ जो आप लोगों को डीमोटिवेट करते हैं या आपको डिग्रेड करते हैं या आपको कभी ऊपर जाता हुआ, कामयाबी करता हुआ, या फिर आपकी सक्सेस को या आपके अंदर कोई अगर चेंज आता है पॉजिटिव, अगर आप अपने आप को, अपने लेवल को अप करना चाहते हैं या फिर अपना स्टेटस अच्छा करना चाहते हैं, तो उसमें अगर रुकावट बनते हैं तो उनसे आप लोगों ने ये चीज़ बिल्कुल भी शेयर नहीं करनी। ठीक है, ये बहुत बड़ी बात मैंने आज आप लोगों को बताई है कि जो लोग आप लोगों को कभी कामयाब होता नहीं ना देखना चाहते, उनके साथ ये शेयर नहीं करना। ऐसे लोगों को नहीं बताना जो कि आप लोगों को सिर्फ ये आपकी कमज़ोरियाँ बता देंगे कि तुम ही तो ये कर ही नहीं सकती, तुम ये क्यों कर रही हो, तुमने ये फ़ैसला क्यों किया है कि तुम ये काम कर लोगी, या फिर तुम ये बिज़नेस को, यानी कि कोई भी काम हो सकता है जो भी आपने इरादा किया। फ़र्ज़ करें आपने कहीं पे जॉब करने का इरादा किया है, कोई आपने घर में बिज़नेस करने का इरादा किया है, कोई भी आपने जो गोल फर्स्ट नंबर पे लिख लिया है ना, उसके बाद जो सेकंड पॉइंट है, आपने किसी के साथ शेयर नहीं करना जो आपको डीमोटिवेट करते हैं। नंबर 3 पॉइंट ये है कि आप लोगों ने, अगर तो इन्वेस्टमेंट वाला काम है तो आप लोगों ने कुछ सेविंग कर लेनी है उससे पहले। ठीक है, जब आप लोगों ने कुछ सेविंग्स की होंगी जो कि आप लोगों के पास मौजूद होंगी, मैंने चैनल के ऊपर सेविंग के तरीके भी बताए हुए हैं। अगर आपने वो वीडियो आपको नहीं मिलती तो मैं आप लोगों के लिए दोबारा से कुछ वीडियोस जो हैं वो बना दूंगी कि आप लोगों ने सेविंग कैसे करनी है। ठीक है, तो आप लोगों के पास अगर सेविंग है या फिर कोई आपके पास किसी ने कोई हेल्प की है, किसी भाई ने, किसी बहन ने, या फिर ऑलरेडी आप कोई छोटी मोटी जॉब या कोई काम कर रही हैं छोटा मोटा जिससे आपने सेविंग की हुई है, तो वो आप लोगों ने इन्वेस्ट करना है। लेकिन अगर आप लोगों ने इन्वेस्ट करना है तो बहुत ज़्यादा सोच समझ के करना है, किसी गलत जगह पे आप लोगों ने इन्वेस्ट नहीं कर देना कि जिसकी वजह से आप लोगों को कोई नुकसान हो। सबसे बेस्ट चीज़ जो मैं आप लोगों को बताती हूँ ना, विदाउट इन्वेस्टमेंट जहाँ से आप अर्निंग कर सकती हैं, वो है यूट्यूब चैनल।
یقین مانے یہ ایک ایسی چیز ہے جہاں پہ آپ لوگ بیٹھ کے اپنے دل کی ہر بات کر سکتی ہیں اگر آپ کو بولنا آتا ہے، ٹھیک ہے؟ گھر کے کام تو مائی ڈیئر سسٹرز کسی بھی صورت میں معاف نہیں ہے، آپ لوگوں نے کرنے ہی کرنے ہیں، چاہے آپ بیمار ہیں، مر رہی ہیں، جو کچھ بھی ہو رہا ہے نا، آپ لوگوں نے گھر کے کام کرنے ہی ہیں۔ تو صرف سمپلی آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، موبائل کہیں پہ سیٹ کر لینا ہے اور وہاں پہ لگا کے آپ لوگوں نے کام کرتے رہنا ہے۔ یہ کون سا مشکل کام ہے؟ اس کے بعد بیٹھ کے آپ لوگوں نے ایڈیٹنگ کر کے اس کے اوپر وائس اوور کر کے لگا دینی ہے بس۔ تو اگر آپ وداؤٹ انویسٹمنٹ کوئی کام کرنا چاہتی ہیں، خدارا آپ یوٹیوب پہ آئیں، یوٹیوب کے اوپر آئیں، کام کریں، یوٹیوب آپ کو بہت سکسیس دے گا اور آپ کے سارے خواب جو ہیں وہ انشاءاللہ پورے ہو جائیں گے۔ اچھا چلو یہ یوٹیوب کی بات ہو گئی۔ اچھا انویسٹمنٹ والا اگر آپ کوئی کام کرنا چاہتی ہیں تو سوچ سمجھ کے کرنی ہے، اور کچھ ایسے لوگوں کو آپ لوگوں نے ساتھ میں ملانا ہے جو کہ آپ کو فائنینشلی سپورٹ بھی کرتے ہیں، جو آپ کو مشورہ بھی اچھا دیتے ہیں اور آپ کا ساتھ بھی دیں گے اگر آپ کو ان کی ضرورت پڑتی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ چیز آپ لوگوں نے کر لی۔ اس کے بعد نمبر 4 پوائنٹ پہ آپ لوگوں نے ایسے لوگوں سے دور ہو جانا ہے جو کہ آپ لوگوں کے راستے میں رکاوٹ بنتے ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ لوگوں کو اگر فرض کریں نا کچھ لوگ ہیں، یعنی کہ آپ کی فیملی میں ہی ہیں کچھ ریلیٹیوز ایسے جو کہ کچھ ایسی، یعنی کہ آپ کی کزنس ہو گئی یا پھر کوئی بھی آپ کی نندے ہوں گی، وہ کہتی ہیں کہ آپ بھابھی آپ نے تو کبھی کال ہی نہیں کی، نہ ہی آپ کے پاس کبھی ٹائم ہوا ہے، نہ آپ کبھی آپ ہمارے گھر میں آئی ہیں، تو یقین مانے آپ 6 منتھ کے لیے کسی بھی ایسے نیگیٹو لوگوں کے ساتھ بات کرنا، ملنا جلنا سب کچھ چھوڑ دیں گی نا، اپنے لیے جب آپ کچھ کریں گی انشاءاللہ ایک دن وہی لوگ جھک کر آپ لوگوں کو سلام کریں گے، کیونکہ آپ کامیاب ہو چکی ہوں گی، کیونکہ آپ کا ایک نام ہوگا، کیونکہ آپ سکسیسفل ہوں گی، آپ اچیومنٹ آپ کے پاس ہوگی، تو پھر آپ کو کوئی کیوں نہیں پوچھے گا، کیوں آپ کی کوئی ویلیو نہیں کرے گا، سب آپ کے پیچھے بھاگیں گے اور سب آپ سے راز پوچھیں گے کہ آپ نے یہ کام اکیلے کیسے کر لیا، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے بالکل چھوڑ دینا ہے، کسی کی کال آتی ہے آپ ریسیو نہیں کرتے، ڈزنٹ میٹر، آپ لوگوں نے بالکل اس کی پرواہ نہیں کرنی، میسج کیا آپ نے رپلائی نہیں کیا، انہوں نے آپ سے جھگڑا کیا، آپ کو باتیں سنائیں کہ آپ تو نہ میسج کا رپلائی کرتی ہیں نہ کال کا، ہاں غیر ضروری جو گھنٹے 2 گھنٹے کے لیے جو گپ شپ لگانی ہے اس چیز کو آپ چھوڑ دیں، لیکن اگر تھوڑی بہت بہت ضروری بات ہے کوئی، ہاں وہ آپ سن بھی سکتی ہیں، ٹھیک ہے؟ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ لوگ اپنے ریلیٹیوز کو بالکل ہی اگنور کرنا شروع کر دیں، آپ لوگوں نے یعنی کہ اپنے کام کے اکارڈنگ آپ لوگوں نے اپنے ٹائم ٹیبل کو بھی دیکھنا ہے، اپنے روٹین کو دیکھنا ہے کہ آپ کا کیسا کام ہے جو آپ نے شروع کیا ہوا ہے، آپ نے گولز اپنے رکھے ہوئے ہیں کہ 6 منتھ کے اندر آپ لوگوں نے اس کو اچیو کرنا ہے، تو دین یو ہیو ٹو ڈو سم تھنگ، یو جسٹ ہیو ٹو اگنور ایچ اینڈ ایوری پرسن فرام یور لائف who are demotivating you, who are discouraging you, and who never see you as a successful person. آپ لوگوں کو میری یہ ایڈوائس ہے کہ آپ لوگوں نے ایسے لوگوں سے بالکل کٹ آف ہو جانا ہے، ٹھیک ہے؟ تو نیکسٹ میرا جو پوائنٹ ہے نا وہ یہ ہے کہ آپ لوگوں نے جو بھی گول آپ لوگوں نے اپنا رکھا ہے اس کے اوپر جسٹ محنت کرنا شروع کر دیں، اتنے لائل اتنے سنسیئر ہو کے آپ لوگوں نے کام کرنا ہے، آپ لوگوں نے ہر چیز کو اپنے آرام کو نہیں دیکھنا، آپ لوگوں نے دن رات ہے جتنی محنت آپ کے کام کے لیے درکار ہے نا، جتنی بھی ایفرٹ آپ لوگوں کو پٹ کرنی پڑ رہی ہے، آپ اپنی ایفرٹس پٹ کریں، اسٹرگل کریں، اپنے لیے محنت کریں، اپنے کل کو سنواریں، اپنے بچوں کے لیے کچھ کریں، اپنے بچوں کے فیوچر کے لیے، ان کی خواہشات پوری کرنے کے لیے، اپنے خواب پورے کرنے کے لیے۔ جب تک آپ لوگ خود اپنے حالات ٹھیک نہیں کرنا چاہیں گے، خدا بھی ان کے حالات نہیں بدلتا، جو لوگ خود اپنے حالات نہیں بدلنا چاہتے، اپنے لیے ہلا کریں، کوئی وسیلہ کریں، کوئی اپنے ہاتھ پاؤں ہلائے، سب کے پاس 2 ہاتھ 2 پاؤں 2 آنکھیں ایک دماغ ہے، جو کہ اس دماغ کی وجہ سے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا گیا ہے نا، کہ انسان کے پاس شعور ہے، سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہے، ہم اپنے لیے اپنے کل کے لیے کچھ کر سکتے ہیں، تو کیوں نہ وہ حالات ہی نہ ہم آنے دیں، ان حالات کے آنے سے پہلے ہی ہم اپنے آپ کو اتنا اپنے پاؤں کے اوپر کھڑا کر لیں، اسٹیبلش کر لیں کہ دنیا دیکھ کے مثالیں دے کہ واہ جی کیا بات ہے آپ کی، آپ نے تو اپنے آپ کو کہاں سے زیرو سے ہیرو بنا لیا، ٹھیک ہے؟ اگر یہ جملہ آپ سننا چاہتے ہیں نا تو آپ لوگوں نے آج ٹھان لینی ہے کہ انشاءاللہ آپ اپنے لیے کچھ نہ کچھ کریں گے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے لیے، اپنے گھر کے حالات اچھے کرنے کے لیے،
مائی ڈیئر سسٹرز، آپ کو اپنی کمفرٹ زون سے باہر آنا ہوگا۔ اب کوئی یہ تو نہیں کرے گا نا کہ آپ گھر میں بیٹھے رہیں بستر میں اور کوئی آپ کو پلیٹ میں لا کے کامیابی دے دے، یا پھر پلیٹ میں لا کے آپ کے سارے خواب جو ہیں وہ آپ کے پورے کر کے آپ کو کوئی ٹرے میں پیش کر دے۔ ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا مائی ڈیئر سسٹرز۔ اپنی کمفرٹ زون کو چھوڑنا پڑتا ہے، دن رات ایک کرنا پڑتا ہے، محنت کرنی پڑتی ہے، تب جا کے ہمارے خواب جو ہے نا وہ پورے ہوتے ہیں اور ہم لوگ کچھ نہ کچھ حاصل کرنے کے کے قابل ہوتے ہیں مطلب۔ تو آج میں نے یہ جو چیزیں بتائی ہیں نا آپ لوگوں کو، آپ لوگ ڈائری پہ لکھ کے رکھ لیں۔ اگر آپ لوگوں نے ان کے اوپر ایک بار عمل کر لیا نا زندگی میں، آپ لوگ مجھے دعائیں ضرور دیں گے کہ میں نے آج آپ لوگوں کو کیا سکھایا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ بہت بڑے بڑے لوگ بھی آپ لوگوں کو نہیں سکھائیں گے جو کہ آج آپ لوگوں کو میں نے بتا دیا ہے، اور آپ کو سمجھانے کی پوری کوشش کی ہے کہ اپنے لیے آج ٹھان لیں کہ آپ نے کچھ کرنا ہے، کچھ بننا ہے، اپنا نام بنانا ہے، کہ لوگ آپ لوگوں کا ایک نام لیں، آپ کے نام کی ایک پہچان ہو، آپ ایک برانڈ بنیں۔ ٹرائی ٹو بیکم سم تھنگ ان یور لائف۔ تو اگر ویڈیو اچھی لگے تو ضرور بتائیے گا۔ شکریہ۔